سیکشن شیئر کوئکلی کر لیتا ہوں. سورہ فصلت آیت نمبر 33 کی اور عمل کی چونکہ بات ہوئی تو سبحان اللہ قرآن مجید اس طرف ہماری توجہ دلاتا ہے عمل کی طرف. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اینڈ ہو از بیٹر ان اسپیچ دین دا ون ہو انوائٹس ٹو اللہ. عمل ٹو بی این ایکٹیوسٹ اینڈ انوائٹس ٹو اللہ توحید, انوائٹس ٹو دا دین ان اٹس پیورسٹ فارم, اینڈ ڈز رائٹیسنیس اور نیک عمل. دیکھیں اس میں احمد بھائی وہی بات ہے کہ ایک تو دعویٰ کا ذکر ہے لیکن اس کے ساتھ خود بھی وہ عمل صالح کرتا ہے, خود بھی کرتا ہے اور دوسروں کو بھی بلاتا ہے رائٹیسنیس کی طرف. وقال اننی من المسلمین, اور وہ اقرار بھی کرتا ہے. دیکھیں اس میں ایکشن آف دا لمبس بھی آ گیا, اس میں افرمیشن ان دی ہارٹ بھی آ گئی جو کہ ایمان کا تقاضا ہے, اور اس میں جو ہے وہ ایک وربل اظہار بھی آ گیا کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں. اور مسلمانوں والی جو اپروچ ہے فرقہ واریت سے جو پاک اپروچ ہے, ظاہر ہے اس انداز سے دعوت دینا. اور پھر اگلی آیا میں اللہ نے کہا ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع باللتی هی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم. اینڈ ناٹ ایکول آر دی گڈ ڈیڈ اینڈ دی بیڈ, ریپیل ایول بائی دیٹ وچ از بیٹر. اب یہ پریکٹیکل اسٹیپس ہیں, پریکٹیکل خوبصورت, بہت خوبصورت. مطلب کہ کہیں بھی کسی بھی انوائرمنٹ میں, ٹاکسک انوائرمنٹ میں, آفس انوائرمنٹ میں, اینی ویئر, واٹ ٹو ڈو, ہاؤ ٹو ڈیل وتھ ڈیفیکلٹ پیپل, ریپیل ایول بائی دا ڈیڈ وچ از بیٹر. یو اسٹارٹ بینگ نائس ٹو دیم, مے بی یو اسٹارٹ سیئنگ سلام ٹو دیم, یو اسٹارٹ ٹاکنگ ٹو دیم, مے بی کوئی گفٹ دے دیا, ٹھیک ہے نا. اور پھر اینڈ دیر اپون دا ون ہوم بٹوین یو اینڈ ہم از اینمیٹی ول بکم ایز دو ہی واز اے ڈیووٹڈ فرینڈ. یعنی تمہارے ساتھ اگر کوئی غلط رویہ کرتا ہے تم اچھا کرو اس کے ساتھ. اللہ بہت خوبصورت. تو یہ بڑا پریکٹیکل. اور علی بھائی اس میں آگے اللہ تعالیٰ نے کہا وما یلقاها الا الذین صبروا وما یلقاها الا ذو حظ عظیم. یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا یہ مشکل معاملہ ہے, یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا, یہ وہی کر سکتا ہے جو جس کے اندر بھرپور صبر ہو اور جس کو اللہ تعالیٰ نے ایک توفیق دی ہو. میں آخری اس میں نا ایک پوائنٹ شیئر کرنا چاہوں گا, اسی جو آپ نے آیات شیئر کی ہیں سورہ فصیلت میں سے, انہی سے اوپر ایک دو اوپر آیات ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نا ایک صحابی آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نصیحت مانگی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی یعنی تین الفاظ, قل آمنت باللہ ثم استقم, کہ کہو تم اللہ تعالیٰ پہ ایمان لے کے آئے ہو, پھر اب اس پہ ڈٹ جاؤ, اس پہ استقامت اختیار کرو, اس پہ اسٹیڈ فاسٹ ہو جاؤ, اس میں کنسسٹنسی اختیار کرو. بہت سمپل جو ہے نا ایڈوائس ہے. اور اسی کو سورہ فصیلت میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بیان کیا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ربنا اللہ, اللہ ہمارا رب ہے, اور پھر اس کے اوپر ڈٹ گئے. تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان پہ جب ان کو موت آتی ہے, ایٹ دا ٹائم آف ڈیتھ ان پہ فرشتے تاری ہوتے ہیں اور فرشتے ان کو کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا, کہ نہ تم پہ کوئی اب خوف ہے, نہ ڈرنے کی ضرورت ہے, نہ کسی چیز پہ حزن کرنے کی ضرورت ہے. اور ڈر جو ہے انسان کو مستقبل کا ہوتا ہے, یو فیئر دا فیوچر, یو ڈونٹ فیئر دا پاسٹ. سو فرشتے اس کو اس کی مومنٹ پہ, جب اس کی ابھی جان لی ہے اس مومن کی, اس کی مومنٹ پہ جب اس کو ڈر ہے کہ آگے میرے ساتھ اب کیا ہوگا, اسی وقت اس کو تسلی دے دی گئی کہ اللہ تخافوا, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس کو اور کس چیز کا ڈر ہوگا یا ریگریٹ ہوگا کہ یار پتہ نہیں میں نے پیچھے عمل کیا بھی تھا کہ نہیں کیا تھا, پتہ نہیں وہ قبول ہوا بھی کہ نہیں کیا, اس کے بارے میں بھی کہہ دیا ولا تحزنوا, کہ اور تمہیں ٹینشن لینے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے پیچھے جو ہوا. یعنی فرشتوں نے بشارت دی کس بندے کو, جس نے اللہ تعالیٰ کو اپنا رب کہا اور اس کے اوپر صبر کیا, استقامت اختیار کیا. وہ اب شروع بالجنہ, اور تمہیں جنت کی بشارت ہے, التی کنتم توعدون, جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. یہ موت کے وقت ہی جو ہے نا مومن کو بتا دیا جاتا ہے تاکہ وہ ایٹ ایز ہو جائے. نحن اولیاؤکم فی الحیات دنیا و فی الآخرہ, وہ کہتے ہیں کہ ہم تمہارے دوست ہیں دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی. اور اس سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ اہل ایمان اور اچھے لوگ اور نیک لوگ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں, ان کے دوست ہیں فرشتے اس دنیا میں بھی, اس دنیا میں بھی ان کے. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَن فِي الْأَرْضِ, سورہ غافر میں آتا ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ استغفار کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو دنیا میں ہیں. تو دنیا میں بھی ہمارے وہ اولیاء ہیں, دوست ہیں. اور دیگر آپ کو احادیث بھی مل جائیں گی جہاں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب بھی کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں اور قرآن یتدارسون بینہم, یعنی قرآن کی آیات جو ہیں ان کی درس و تدریس کرتے ہیں, تو ان کے اوپر اس مجلس کو فرشتے اٹینڈ کرتے ہیں. نزلت علیہم السکینہ وحفتہم الملائکہ, ان کو اینجل سراؤنڈ کرتے ہیں. سو ہم بیلیو کرتے ہیں ایز مسلمز ان دا غیب, اور غیب میں شیاطین بھی ہیں اور فرشتے بھی ہیں. تو یہ جو دو انرجیز ہیں, یہ جو دو اینٹیٹیز ہیں, یہ جو پازیٹیو اور نیگیٹو ہے, یہ ہمارے ساتھ اس دنیا میں بھی چلتا ہے. تو آپ اگر اچھے رہیں گے, اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں گے, اچھی محفلوں میں بیٹھیں گے, اف یو سراؤنڈ یور سیلف وتھ واٹ از گڈ تو فرشتے آپ کے دوست ہیں, اینڈ اف یو سراؤنڈ یور سیلف وتھ واٹ از ایول تو آپ کے دوست شیاطین ہی ہیں. اور یہ دیکھیں کتنی تسلی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے
مومن کو ایٹ دا پوائنٹ آف ڈیتھ اسی وقت جو ہے نا بشارت دے دی فرشتوں کے ذریعے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, تمہارے لیے آخرت میں وہ کچھ ہے جو تم چاہو, ٹھیک ہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, اور جو بھی تم ریکویسٹ کرو, یعنی ہر چیز تمہارے لیے وہاں پہ تیار کی گئی ہے. نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے نا اکوموڈیشن ہے. نُزُل یعنی یہ بڑا خوبصورت یہ سینٹینس ہے, نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے مہمان نوازی ہے. یعنی عرب کے ہاں جب کوئی مسافر اپنے اونٹ سے اترتا تھا, وہاں سے نزول کرتا تھا, نیچے اترتا تھا اپنے اونٹ سے, تو اس کے سب سے پہلے جو جا کے اس کو مشروب دیا جاتا تھا, کولڈ ڈرنک دی جاتی تھی یا جو بھی اس کے لیے سامنے پیش کیا جاتا تھا, اس کو کہتے ہیں نزول. نزول تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ جو ہم سب کو میں کہہ رہے ہیں نا, یہ تو صرف سٹارٹر ہے, یہ تو صرف شروع کی مہمان نوازی ہے تمہارے لیے, اس کے بعد تمہارے لیے بہت کچھ اور بھی ہے. تو بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہم ان لوگوں میں سے بنیں جو ربنا اللہ ہیں, اور پھر استقامت اختیار کریں.